بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لعنتكم إن الله عزيز حكيم. واجب الاحترام سامعین کرام، فیصلہ اردو زبان تقریر دا تبدیل ہو گیا کیونکہ سارے دوستاں نے اصرار کیتا دو چار آدمی جڑے ہوں جی رائے ہوگی اسی سارے پنجابی زبان سننا چاہنے، تو میرا مقصد پہ بات سمجھونا ہی ہے. اس تو اگر زیادہ دوستاں جی خواہش ہے میں پنجابی زبان سے بیان کروں گا، ساری اپنی زبان ہے جی، کوئی قباحت نہیں. محترم سامعین، پوری دنیا دے اندر سب تو مشکل سوال جن نے دانش مندان پریشان کری رکھے آتے ہون بھی پریشان کردا، اور اتے لکھن والے لکھ لکھ کے تھک گیا کہ سوچن والے جڑے ہون بھی عمران بیت گیا، وہ خیر و شر دا معیار مشرق مغرب دے لوگ جڑے نا اس ارگن پھسے ہے بھی کسے شان نیکی قرار دینا یا برائی، وہ دا معیار کی ہونا چاہیے، کس طرح فیصلہ ہوگا بھی چیز جڑی اچھی ہے یا بری ہے. کچھ لوگ جڑے انہوں نے کیا لذت ہی معیار ہے، جس شاید چ آدمی مزہ آتا انہوں اپنی اس ذات میں سواد آتا وہی نیکی. دوسرے نے آخیا بھائی تینوں سواد آتا ہوگا، باقی ائیں لوگوں نے وہ تکلیف پہنچتی ہے، گل یہ بھی کوئی نہ بنی. کئی نے کیا نفع جڑا انہوں نے معیار بنوا چاہیے، کوئی مادی فائدہ حاصل ہو، یہ بھی گل نہیں ہو. بہرحال اس فلسفہ اخلاق دے سوال تے لکھن والوں نے ٹیروں کے ٹیر لکھ دیتا، تے گل اج تک بھی نہیں حل ہوندی کہ کدھر مکے گل، بیا کم چنگا تا ماڑا، بے شمار اختلاف اس بارے. مشرق مغرب دے انسان جڑے ہوں تو کسے ایک دی رائے دوجے نال نہیں ملدی کہ کس شے نوں نیکی قرار دیتا جائے کس شے نوں بدی قرار. اس بارے بہت عجیب نقطے کی بات جی تھوڑے ذہن تک بٹھانی ہے، کوشش کرنی اللہ تعالیٰ من توفیق دے. اس الجھن کا ایک ہی حل ہے، تھک گیا ساری دنیا کا کل منڈ. اللہ کے رسول اللہ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ کے 99 نا ہے، 100 چ ایک کٹ ہے، فمن احصا دخل الجنہ، جڑا انہاں 99 ناما دا خیال کر لینا وہ جنت داخل ہو جانا. لفظ احصاء دا فرمایا، وہ ایک مانا یاد کرنا نہیں ہے. عام لوگوں نے انہیں سمجھ لیا وہ 99 نا رٹ لو تو انہیں تسبیح دہرائی جاؤ جنت چلے جاؤ، یہ غلط مانا، یہ نہیں یہ مفہوم. کچھ لوگوں نے صرف شمار کرنا سمجھنا جڑا وہ ہے کہ وہ آدمی سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ کی انہیں صفتوں کا کی مانا. اصل مفہوم خیال رکھنا، جس طرح اللہ تعالیٰ آتا کہ کوئی چھوٹی بڑی نیکی ایسی نہیں اللہ سا اللہ کے دفتر نے انہوں محفوظ رکھا ہو، چیتا رہے آدمی بھولے نہ، نڈینوے نہ جڑے میرے بزرگ اور عزیزو یاد رکھو، یہ خیر و شر دا معیار ہے، وہ پیٹرن ہے، نمونہ ہے، سانچے ہے جن آدمی سامنے رکھے. کیونکہ اللہ کے بارے دنیا کے جن بھی اللہ منگو جانتے کہ سبحان اللہ و بحمدہ، وہ تو عیب کوئی نہیں خوبیاں، اس تو یہ نمونہ بندہ سامنے رکھتا اللہ کی کرتا اور انہوں صفات نو اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرتا. نیکی بڑی کا موٹا جہا فیصلہ کہ کہڑے کم رب کرتا وہ نائب اور خلیفے نو کرنے چاہیے، کہڑے کم اللہ جڑا انہوں تو نفرت کرتا، انہوں تو بیزار ہے، برا جانتا، یہ کام ہے انہوں برا جانا. ایک موٹی گل ہے کہ اللہ منیا ہی انہوں چاہتا جیسے چائب نہ ہوئے، ایب بڑے کوئی نہیں پوچھتا، جیسے بارے پتہ چل جائے جیسے خامی ان کی پوچھنا آتی ہے سامنے پہ ہمیں سلام کرے دل نفرت کرنا پوجا جن ہوں گے کہ دلوں محبت کرے آدمی کا دیوانہ اور شیفتا ہوئے، یہ ایسی شخصیت چاہیے جیسے اندر کبھی بھی تلاش کی سوچا نہیں ایب نہ لبے، ایب لب پیا معبود نہیں ہو سکتا، بے وقوفی نہ پوجی ہے پوجی ہے، ورنہ معبود نقش بڑا ہو ہی نہیں سکتا. پوجنا ہوگے سامنے سر ہوگے سامنے بندے نے ٹیکنا، اتنا دلیل ہوگے سامنے ہونا جنہوں عظیم سمجھنا، کبھی خامی کوئی نہیں اور ہر قسم کی خوبی ہو دیتے. اس تو اللہ تعالیٰ دے 99 نہ سمجھ، ایک معیار آ گیا سامنے، ایک نمونہ آ گیا، تنیا کہ اللہ کوئی ہے پر خامی نہیں، ہر خوبی کا مالک، اس تو انہوں سامنے رکھ کے وہ پیچھے چلتا جا، یہ نیکی بدی کا فیصلہ کری دے، جہاں چیزاں تیرے رب چ پیدا ہونی چاہیے.